السلام عليكم. بیشک ہم نے لیلۃ القدر میں اس قرآن کو نازل کرنا شروع کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تم کیا جانو لیلۃ القدر کیا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر, لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم یعنی جبریل علیہ السلام ہر کام کے نظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر, یہ رات طلوع الفجر تک ہم نو سلامتی کی رات ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ اس بابرکت رات میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا, اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا. آمین یا رب العالمین.